बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज मैं अपने इस हलफ और वादे को रिन्यू करता हूँ कि मेरी जान, मेरा माल, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरे माँ बाप, सब कुछ मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर कुर्बान। मैं तहे दिल से ये इकरार करता हूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी हैं और मुझे उनसे बेतहाशा मोहब्बत है। जैसा कि आप लोगों के साथ भी ऐसा है, आप लोग भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत करते हैं। आप भी मुसलमान हैं और उस नबी से मोहब्बत करते हैं जो सिर्फ मुसलमानों का नबी नहीं, पूरी दुनिया के लिए रहमत है। ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि एज़ ए मुसलमान मैं आप लोगों को इंतबाह कर दूं कि आजकल एक सोशल मीडिया पे सोशा छोड़ा हुआ है मोहम्मद अली मिर्ज़ा इंजीनियर के मुतल्लिक़। हमारी गुफ्तगू उस पर है कि उसने माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान पाक में गुस्ताखी की है। हमारे नज़रिए के मुताबिक ऐसा हरगिज़ नहीं है। आप हैरान होंगे, आपका मेंटालिटी लेवल, आपकी सोच अपनी जगह है, लेकिन इसको सुनिएगा। हमारे नज़दीक ये गुस्ताखी नहीं है, क्योंकि मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने गैर मुस्लिमों के इक़्तिबासात उनकी कुतब से लेकर आगे की तरफ कोट किए हैं, आपको अवेयर किया है। हमारे नज़दीक उसको ऐसा करने के लिए क्यों पड़ा? क्योंकि उस आदमी ने अल्लाह ताला की शान रहमत को आप पर वाज़े करना चाहा कि अल्लाह ताला कितने नरम है, अल्लाह ताला की ज़ात कितनी नरम है, अल्लाह ताला कितने रहमत वाले हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई अगर गाली भी देता है, तो माअज़ल्लाह को बुरा भी कहता है, तो फिर भी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबी दुख ना करो, और बल्कि उनकी औरतों से तुम लोग शादियाँ भी कर सकते हो कि अल्लाह के नबी रहमत बनकर आए हैं और वो रहमत ही हैं। और अल्लाह ताला बज़ाते ख़ुद एक रहमत है और वह बंदों को भी अपने ख़ास बंदों को जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी रहमत बनाता है। इसलिए मोहम्मद अली मिर्ज़ा का कोई कसूर नहीं। हमारे नज़दीक एक आम फहम बात है, पढ़ी लिखी बात है। अगर हम किसी पर इल्ज़ाम लगाना चाहें तो बड़ी आसानी से लगा सकते हैं, ये कहकर कि नहीं तुम्हें कुछ नहीं पता, तुम्हारे पास इल्म नहीं है। इस तरह हम किसी ज़ातियत पर अटैक करते हैं, ज़ाती लोगों पर अटैक करते हैं, सिर्फ उस खुंदक में कि जब हमारी दुकानें बंद हो रही हैं। असल में वो शख्स तौहीद का प्रचार करने आया है। अल्लाह ताला की रहमत है उस पर कि वो तौहीद का प्रचार कर रहा है, और किसके ज़रिए कर रहा है? अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए, उनकी हदीसें कोट करके, उनकी रहमत को दिखा कर, लोगों को साबित करके। और जिस बंदे ने अपनी गुफ्तगू का आगाज़ ही अपने अल्लाह के नाम और उसके नबी के नाम से करना होता है और दुरूद पढ़ कर करना होता है, वो गुस्ताखी का मर्तकब कैसे हो सकता है? ये जितने भी मौलवी हजरात हैं, मैं इंतहाई माज़रत के साथ इनको समोसा और कॉपी मौलवी कहता हूँ या हलवा मौलवी कहता हूँ। इन लोगों ने आपको गुमराही पर लगाया हुआ है। आप सोचिए, आप ख़ुद भी देखिए, ज़रा एनालिसिस कीजिए, ज़रा तज्ज़िया कीजिए कि क्या वो बंदा गलत बात कहता है? बिल्कुल नहीं कहता। वो यही कहता है कि अल्लाह के अलावा आप लोग किसी से कुछ भी नहीं मांग सकते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर तुमने अपने जूतों का तस्बा भी मांगना है तो वो अल्लाह से मांगो। ये किसके मुँह के लफ्ज़ हैं? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। और ये जो मौलवी आपको बाबों की पावरें बताते फिरते हैं, क्या मैं समझ सकूँ या आप समझ सकते हैं कि इनकी पावरें माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह मेरे आका से भी ज़्यादा हैं? वो पावरें उड़ने वाली अल्लाह ने अल्लाह के नबी को नहीं दी, इनको दे दी। वो एक जगह पर बात करते हुए दूसरी जगह पर पहुंचाने वाली बापों को दे दी, माअज़ल्लाह अल्लाह ने नबी को नहीं दी। ऐसा हरगिज़ नहीं है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुप्रीम हैं, दुनिया के सबसे बड़े इंसान हैं, अल्लाह का नूर हैं। अल्लाह के नबी, अगर हम आम फहम में बात करें, हम सिर्फ सामने से देख सकते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
سامنے بھی دیکھ سکتے تھے اور پیچھے سے بھی دیکھ سکتے تھے. اسپیشل کوالٹیز کے حامل، اسپیشل پرسن، خاص آدمی، اللہ کے پیغمبر، جن کے شان اور شان پاک بیان کرنا شاید ہمارے پاس وہ ویکیبلری، وہ الفاظ نہیں ہیں. لیکن یہاں پر اس معاشرے میں یہ دکانیں جو چلا کے بیٹھے ہوئے مولوی حضرات، ہمیں ساری عمر گمراہی پہ لگائے رکھا، ساری عمر ہم نے درباروں پہ بھیجے رکھا کہ جب بھی کوئی چیز چاہیے دربار پہ جا کے مانگو، مل جائے گی. جب کہ اللہ فرماتے ہیں کہ انی قریب انی قریب انی قریب، کہ میرے بندے جب تمہیں میری ضرورت ہو تو سمجھو میں تمہارے بہت قریب ہوں. میرا ذاتی کردار ایک جگہ پر سائڈ پہ رکھ دیجئے. لیکن کیا یہ عام فہم بات نہیں ہے کہ اگر یہ اللہ تعالیٰ مجھے حکم دے دے کہ انی قریب ہوں تو میرا ایمان پیدا نہ ہو جائے اور میں اللہ پر ایمان نہ لے کے آؤں؟ مجھے کسی بابے کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے، یا کسی سے یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ میرا کاروبار چمکا دو یا مجھے اولاد دے دو؟ یہی باتیں مرزا انجینئر کرتا تھا، جس کو ان لوگوں نے سب نے مل کر تھانوں میں بند کروا دیا. نظریاتی کونسل، اسلامی نظریاتی کونسل، ہمارے ملک کی اسلامی نظریاتی کونسل، میں مضحکہ خیز انداز میں کہتا ہوں یہ کس قسم کی اسلامی نظریاتی کونسل ہے؟ شاید انہوں نے ایک طرفہ بیان لے کر اس کا موقف سنے بغیر اپنا فیصلہ دے دیا. ایسا کیسے ہوتا ہے؟ کیا میرا مذہب یہ کہتا ہے ایک بندے کی بات سنی جائے اور اس کی بغیر سنے ہوئے اس کا فیصلہ کر دیا جائے؟ اس کے موقف کو بھی سراہا جانا چاہیے، اس کو موقع دیا جانا چاہیے کہ اس نے آخر کیا کہا ہے. آپ کو ویڈیو کلپ کاٹ کر دکھائے جاتے ہیں اور آپ لوگ اس پر غصہ کیے جا رہے ہیں. ذرا ٹھنڈے دل سے سوچئے اور پورے کلپس کو دیکھیے کہ اس نے کیا کہا ہے. مثال دیتا ہوں دوبارہ، اگر مجھے کوئی شخص گالی دیتا ہے اور میں اگلے شخص کو بتاتا ہوں کہ اس نے مجھے یہ گالی دی ہے، تو کیا میں مرتکب ہو گیا اس گالی کا؟ ہرگز نہیں. آپ اپنی جگہ کو یہی اصول اپنے آپ پر اپلائی کر کے دیکھیے کہ آپ کو کوئی گالی دے اور آپ اگلے بندے کو بتائیں تو کیا میں یہ سمجھوں گا کہ آپ نے گالی دی ہے؟ نہیں، آپ نے صرف پچھلے بندے کی بات کوٹ کی ہے اگلے کو بتانے کے لیے. یہی سلسلہ مرزا صاحب نے کیا. ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم اس کو دیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، اس کی باتوں کو سراہتے ہیں کہ آج سے پہلے اتنے دلیرانہ انداز میں، اتنے بہادرانہ انداز میں کبھی کسی میں اتنی جرت نہیں ہو سکی کہ اس طرح کے توحید کے نظام کو پرچار دے سکے. رلا ملا بیان ہر بندہ دیتا رہا، ہر بندے مکس قسم کا بیان دیتے رہے. ہم سے شرک بھی کرواتے رہے، بدعتیں بھی کرواتے رہے، ہم سے ختم بھی دلواتے رہے، ہم سے منتیں بھی مرواتے رہے، لیکن اللہ کی طرف نہیں جانے دیا. عمریں گزر گئیں، اللہ کی طرف نہیں جا سکے. تو اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ مرزا محمد علی انجینئر کے بارے میں ذرا سافٹ کارنر رکھیے، اس کو ذرا ڈیپلی سنیے، دیکھیے. بلا وجہ گستاخ کہنے سے کچھ نہیں ہوگا جب تک آپ اس کا موقف نہیں سنیں گے. آج کل میں دیکھ رہا ہوں ٹک ٹاک پر بہت سارے لوگ ان بابوں کو ڈیفینڈ کرنے آ رہے ہیں، اور میں حیران ہوں کہ ان میں سے بیشتر طبقہ نوجوانوں کا ہے. نوجوانوں، تم کو کیا ہو گیا ہے؟ تمہارے اندر تو اللہ نے ایک زیادہ عقل دی ہوئی ہے، تمہارے اندر زیادہ اگریشنز ہیں، تم لوگ زیادہ تعلیم یافتہ ہوتے ہو، تم لوگ زیادہ سیکھ سکتے ہو. کیا آپ کی آنکھیں بند ہو چکی ہیں؟ کیا آپ نہیں دیکھ رہے؟ کیا سوچنے کی صلاحیت ختم ہو چکی ہے؟ ذرا سوچئے اور جھوٹی باتوں کو ڈیفینڈ کرنا چھوڑیے. بلا وجہ کا بغض مت نکالیے. یہ مت بھولیے کہ کل کو آپ نے اللہ کے آگے کھڑے ہونا ہے. اس معاملے میں ذاتی معاملات میرے اور ہیں، آپ کے اور ہیں، میرے ذاتی گناہ میرے اندر ہیں، آپ کے اندر ہیں، لیکن ایک کامن معاملہ جو چل رہا ہے اس کے بارے میں اللہ کو جواب دینا ہوگا. کہ ایک بندہ آیا تھا جس نے آپ کو سمجھایا تھا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہیں مانگنا، اور آپ نے اس کو ذلیل و رسوا کر دیا. آپ سے اس بات کے بارے میں پوچھا جائے گا. میں ہائی لائٹ کر دوں، ایک نوجوان ہے جس کی کوئی موبائلوں کی دکان ہے، گجرانوالہ کا ہے، اور ایک وہ دو چار اور چل پھر رہے ہیں. یقین مانے اتنی سستی سی باتیں کرتے ہیں کہ ہنسی آتی ہے. اور ان کے کمنٹس نیچے جا کے دیکھ لیں، ان کو لوگ ان کے خلاف کمنٹس دے رہے ہوتے ہیں کہ تم بکواس کر رہے ہو، لیکن وہ ویڈیو بنانے سے باز نہیں آ رہے، صرف چند پیسے کمانے کے لیے. تو ایسا پیسہ کسی کام نہیں آئے گا. آخر میں آپ کا شکریہ، آپ نے اتنا وقت دیا اور اس گفتگو کو سنا. آپ سے گزارش ہے کہ ہم لوگ مرزا محمد علی انجینئر کے ساتھ کھڑے ہیں، اس کے موقف کے ساتھ کھڑے ہیں. ہمیں کسی بات کا، کسی چیز کا کوئی ڈر خوف نہیں، اور ہم ایسی کوئی بات بھی نہیں کر رہے کہ جس کی وجہ سے ہمارے خلاف کوئی ایکشن کیا جائے. کامن سی بات کر رہے ہیں، اس کی رائے کا احترام کر رہے ہیں، اور اس نے کوئی گستاخی نہیں کی ہماری سوچ کے مطابق.
آپ لوگوں میں اگر کوئی سمجھتا ہے کہ یہ بات غلط ہے تو نیچے کمنٹس میں آ کے ضرور بتائیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ اس کا بھی جواب دیں گے۔ ہم لوگ کھڑے ہیں مرزا محمد علی انجینئر کے ساتھ، وی اسٹینڈ اپ، وی اسٹینڈ اپ، وی اسٹینڈ اپ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر میری جان، میرا مال، میرا سب کچھ قربان۔ میں اپنے وعدے پر پکا رہوں گا انشاءاللہ، آپ بھی اپنے وعدے پر قائم رہیے گا۔ اللہ حافظ۔